23 मार्च का दिन मनाया जा रहा है यौम पाकिस्तान के तौर पर। 72 बरसों से ये दिन मनाया जाता रहा है और आज भी मनाया जा रहा है। क्या उसी जोश और जज्बे के साथ आज भी कौम एक है? बात करेंगे इसके ऊपर। सबसे पहले गुल मोहम्मद जाकरानी साहब से बात करेंगे। उनसे 72 साल हो गए जाकरानी साहब, यौम पाकिस्तान मनाया जा रहा है, जोश वही है, जज्बा वही है, क्या कौम एक है अब भी? देखिए, आज का दिन बहुत एक अहमियत के हामिल है, जो जिसके जैसे आपने अपने इब्तदाई कलमात में उस सिलसिले में रोशनी डाली है कि आज से 72 साल पहले जो मिंटो पार्क में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का वहाँ ये इतना इम्पॉर्टेंट ये इजलास हुआ, जिसके सदारत कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह साहब ने की और शेर बंगाल फजल हक ने करारदाद पाकिस्तान, जिस पे आज हम ये दिन मना रहे हैं, जो जिसकी याद में मीनार पाकिस्तान भी तमीर हुआ है लाहौर में, जिस पे वो करारदाद तहरीर है। ये एक यादगार है और ये बुनियाद है हमारे मुल्क का। और इसमें मुस्लिम अक्सर रियासतें हैं जिन्होंने अपने खुशी से बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और इस मुल्क में शामिल होने के लिए पहल की। मैं समझता हूँ उसमें ज़्यादा बंगाल का भी बहुत बड़ा उसमें रहा है, जिन्होंने इस पे पाकिस्तान बनाने में जो किरदार है। और दूसरे उसके बाद सिंध का, क्योंकि सिंध ने उसी करारदाद के रोशनी में जो लाहौर का करारदाद था, फिर करारदाद पाकिस्तान के नाम से आज हम उसको मना रहे हैं। तो 1943 में सिंध असम्बली ने पहले उसके पाकिस्तान के हक में रेजोल्यूशन पास की। तो इस तरीके से हमारा ये जो मुल्क बना, ये एक मुआहदों के बुनियाद पे रहा, क्योंकि पहले जो अकाइयाँ थी उनकी अपनी एक अलग अलग हैसियत तारीखी तो रहा है, उनकी अपनी तारीख रही है, उनकी अपनी ज़बान रही है, उनके जोग्राफिकल हदूद रहे हैं, उनकी अपनी सिविलाइजेशन या उनके कल्चर रवायात सारे। लेकिन वो पाकिस्तान में इसी बुनियाद पे सब शामिल हुए कि उनकी अपनी जो हज़ारों बरसों की उनकी तारीख़ है या उनकी सकाफ़त है, उनकी तहज़ीब है, उनकी तमद्दुन है, उसका ख्याल रखा जाएगा और उसका एहतराम किया जाएगा। लेकिन जैसे आप हम इस पे डिस्कस कर रहे हैं, मैं कहूँगा कि ये हमारे मुल्क की बहुत बड़ी बदकिस्मती थी, जो मुल्क बनने के बाद यहाँ सिविल और मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी का कब्ज़ा हो गया और जिन अकाबरीन ने इस मुल्क को बनाने के लिए कोशिशें की हैं या उनका किरदार रहा, उनको मुल्क का दुश्मन कहकर उनको जेलों में डाला गया और नज़र पाकिस्तान मजबूत मरकज़ और नज़र इस्लाम के नाम पर बहुत बड़ी आमरतें, लंबी आमरतें और डिक्टेटरशिप रहा। लेकिन उन्होंने मुल्क को मजबूत करने के बजाय यहाँ के जो अकाइयाँ थी उनमें बहुत बड़ी गलतफहमियाँ पैदा हुई, जिसमें मैं कहूँगा ये बड़ी बदकिस्मती है जब हम आज बैठे हैं तो आज बंगाल हमारे के साथ नहीं है, क्योंकि शेर बंगाल। इसके ऊपर मजीद भी बात करेंगे। यही सवाल मैं बुशरा गौहर साहिबा से पूछना चाहूंगी। बुशरा साहिबा, कौम तो वही है, जज्बा भी वही है, आपको लग रहा है कि जो जिस बुनियाद पर वतन हासिल किया गया था, क्या वो नजरिया अब भी वही है? देखिए, मेरे ख्याल में हमने 72 साल में एक जो आप कह रहे हैं उस रेजोल्यूशन से हम काफ़ी हट चुके हैं और बाकायदा अगर हम देखें तो इतने दफ़ा डिक्टेटर्स ने टेक ओवर किया है, हमें रिलीजियस एक्सट्रीमिज़म की तरफ लेके गए हैं वो जो कमिटमेंट 1940 में थी वो अब नज़र नहीं आ रही। और उसके लिए हम कह सकते हैं कि ये जितना सफ़र हमने तय किया है, एक कठिन सफ़र हमने तय किया है, जिसमें डिक्टेटर्स ने ज़्यादा मुल्क की सारी तारीख़ को मस्ख किया है, आधा मुल्क हमसे गया है। और अभी भी जब हम देखते हैं बलूचिस्तान में और फाटा के हालात, तो ऐसे तो नहीं लगता कि हम कौम को इकट्ठा कर रहे हैं, बल्कि इस किस्म की पॉलिसियाँ फॉलो की गई हैं जहां हम देख रहे हैं कि हमारी आवाम ने सफ़र काफ़ी किया है इस पूरे सफ़र में, ये जो सारा पाकिस्तान का रहा है। अब ये जो डेमोक्रेसी की का एक प्रोसेस शुरू हुआ है 2008 में, ये कमज़ोर ज़रूर है लेकिन इसको स्ट्रेंथन करने की कोशिश हो रही है और पार्लियामेंट में कोशिश की जा रही है कि जो इंस्टीट्यूशंस हमारी कमज़ोर हो चुकी हैं उनको फिर से स्ट्रेंथन किया जाए। बुशरा साहब, यही नुक्ता है जिसके ऊपर आज हम बात कर रहे हैं कि क्या वजह है कि कौम एक नज़र नहीं आती। मुसलमानों के लिए कौम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया था उस वक्त, लेकिन आज मुसलमान एक कौम क्यों नहीं है, मुख्तलिफ कौमियतों में क्यों बट गए हैं लिसानी बुनियाद के ऊपर। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। तारिक फजल चौधरी साहब, क्या वजह है, कौम एक मकाम पर जमा क्यों नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
دیکھیں، سب سے پہلے تو میں آج کے اس تاریخی دن کے حوالے سے آپ کے اس پروگرام کی وساطت سے اپنی پوری قوم کو مبارکباد دوں گا، اور میرا خیال یہ ہے کہ اس دن کو منانے کے پیچھے بالکل وہ سوال جو آپ نے مجھ سے کیا ہے وہ ہمارے ذہنوں میں بھی ہونا چاہیے، اور ہمیں سوچنا یہ چاہیے کہ اتنا عرصہ ہو گیا ہمیں آزادی حاصل کیے ہوئے، وہ تمام اہداف یا ٹارگٹس جو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت رکھے گئے تھے سامنے اس ملک کو بناتے ہوئے، ان سے ہم ابھی تک کتنے دور ہیں، کتنا فاصلہ ہمیں مزید طے کرنا ہے۔ اور میں یہ بات عرض کروں جی کہ جب پاکستان کا 23 مارچ 1940 کو جب قرارداد پاکستان اس وقت جو ہے وہ پیش کی گئی، اس وقت مسلمانوں کے پاس وسائل کیا تھے، ان کے پاس کیا ریسورسز تھے؟ کچھ بھی نہیں تھے۔ ایک چیز تھی، صرف کنوکشن تھی، ڈیڈیکیشن تھی اور کمٹمنٹ تھی۔ آج صرف یہ چیز نہ ہونے کی وجہ سے، اور پچھلے سارے عرصے کی میں بات کر رہا ہوں، ہم اپنے ان ٹارگٹس کو اچیو نہیں کر پا رہے۔ دیکھیں، بڑی سیدھی سی بات ہے، آج ابھی جو صدر صاحب کا خطاب ہوا پارلیمنٹ میں، اس میں انہوں نے ان تمام مسائل کا ذکر کیا، یعنی جو صوبے آپس میں تقسیم ہے، علاقائیت ہے، توانائی کا بحران ہے، مہنگائی ہے، لاقانونیت ہے، دہشت گردی ہے، تقریر کا آغاز وہاں سے کیا۔ اس بات کا مطلب یہ ہے کہ ہم بخوبی اپنے تمام مسائل سے واقف ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم ان تمام بحرانوں سے، مسائل سے تو سبھی آگائیں، آپ بھی آگائیں، عوام بھی آگائیں، ہم بھی آگائیں۔ بات یہاں پر یہ کہ قوم ایک جگہ پر موجود کیوں نہیں ہے، ایک نقطے پر یکجا کیوں نہیں ہے؟ قوم کی بات تو دوسری طرف مسلم لیگ خود اتنے حصوں میں بٹ چکی ہے، کیا مسلم لیگ کا کام نہیں تھا؟ اس وقت تو مسلم لیگ نے قرارداد پیش کی تھی، سامنے لے کے آئے تھے، علیحدہ وطن کا تصور بھی رکھا گیا تھا، آج لیکن مسلم لیگ تک اکٹھی نہیں نظر آتی۔ میں یہی عرض کرنے لگا تھا جی، جو میں نے 3 لفظ استعمال کیے، کنوکشن، ڈیڈیکیشن اور کمٹمنٹ، یہ 3 چیزیں ایسی ہیں۔ قائدان صاحب نے بھی اپنے بہت ہسٹورک انہوں نے بھی جو فرمایا تھا کہ ایمان، اتحاد اور نظم، یہ چیزیں آج ہمارے اندر موجود نہیں ہیں۔ اور ایک اگر آپ اس کو کہیں کہ اس کو مزید آپ سمپلیفائی کریں، تو مزید اس کو سمپلیفائی میں اس طرح کر دیتا ہوں کہ آج ہمارے جو انفرادی فائدے آپ کہیں، یا انفرادی ہمارے جو ٹارگٹس ہیں، انڈیویجول جو ہمارے بینیفٹس ہیں اور ٹارگٹس ہیں، وہ ہمارے لیے زیادہ اہمیت کے حامل ہیں بحیثیت ایک اجتماعی ٹارگٹ کے، ایک اجتماعی گول کے، جو پوری قوم کا گول ہے۔ آپ اگر صوبوں کی بات کریں، ہم اپنے آپ کو بحیثیت پنجابی، سندھی، بلوچی یا پٹھان کہلوانا زیادہ فخر محسوس کرتے ہیں بنسبت اس بات کے کہ ہم اس بات کے اوپر توجہ دیں کہ ہم بحیثیت پاکستانی اگر کہلوانا پسند کریں تو یہ زیادہ باعث فخر ہوگا اور ایک قوم بننے کی نشانی ہوگی۔ کہ کیا وجہ ہے کہ ہم خود کو پنجابی، بلوچی، پٹھان کہلوانا زیادہ پسند کرتے ہیں اور اسی کی بات کرتے ہیں، لیکن ایک پاکستانی ہونے کی بات کوئی نہیں کرتا؟ دیکھیں، مسائل ہر جگہ پہ ہوتے ہیں، محرومیاں ہوتی ہیں، قوم کو بننا ہوتا ہے۔ جیسے میں نے عرض کی کہ کیا میں پاکستان کے وقت ہمارے پاس کون سے مسائل تھے؟ یہ پیپر نتھی کرنے کے لیے کامن پن کی بجائے کانٹے استعمال کیے گئے۔ اچھا طارق صاحب، بشرا گوہر صاحبہ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں اس کے اوپر، ان سے جانتے ہیں۔ بشرا صاحبہ، آپ کیا کہنا چاہ رہی ہیں؟ دیکھیں، پاکستان جو ہے یہ ایک ہمیں ریکگنائز کرنا ہوگا کہ اس میں کئی قومیتیں ہیں اور وہ ساری قومیتیں مل کے پاکستان بناتی ہیں۔ یہ ایک خوبصورت گلدستہ ہے اور اسی کو ہمیں ریکگنائز کرنا ہوگا، اور ساری جو قومیتیں ادھر ہیں جو ہزاروں سال سے ہیں، ان کو جب اگر ریکگنائز کریں گے تو یہ ملک اسٹرانگ ہوگا۔ اگر ہم کچھ مسلط کریں گے جس طریقے سے میرے خیال میں ڈکٹیٹرز نے کیا ہے، کبھی ایک زبان مسلط کی گئی، کبھی وہ، تو اس سے کمزوریاں ہی ہوئی ہیں۔ اسی لیے میرے خیال میں یہ آپ کے جو ڈیبیٹ ہے اس کو تھوڑا سا ان پرسپیکٹو دیکھنا چاہیے۔ 1940 کی جو ریزولوشن ہے وہ انڈیپینڈنٹ سٹیٹس کی بات کر رہی ہے۔ ابھی ہم اتنے سالوں بعد پروونشل آٹونومی کی طرف ہم نے ایک قدم لیا ہے، اور وہ بھی اگر آپ دیکھیں تو اے این پی کے لیڈرز کی ایک ویژن تھی، ایک سٹرگل تھی کہ پروونسز کو آٹونومی اور اپنے ریسورسز پہ اختیار دینے کی ضرورت ہے۔ ریکگنائز کریں گے تبھی جا کے ہم اسٹرینتھن ہوں گے اور ایک اسٹرانگ پاکستان بنے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ مسلمان، ہم میجورٹی یہاں مسلمان ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن یہ کہنا کہ مسلمان ایک قوم ہے تو پھر تو اتنی زیادہ ملک ہی نہ ہو جہاں مسلم میجورٹی رہ رہے ہیں، پھر تو یہ سارا ایک ہی قوم ہونا چاہیے۔ تو یہ سارے اس چیز کو بھی 1940 کے ریزولوشن کو آپ دیکھیں اور پھر اس کو کس طریقے سے لپیٹا گیا آبجیکٹیو ریزولوشن کے
اس پہ. اور جس طریقے سے اب ہماری ہسٹری کو غلط کر کے دکھایا جا رہا ہے اور ہمارے بچوں کو ہم غلط تاریخ پڑھا رہے ہیں, اس کی وجہ سے ملک کمزور ہوا ہے.